शबानी बाबा ने शहजादा के बदन से लिबास हटा दिया। उसकी गर्दन के नीचे पुश्त पर निशान शमशीर मौजूद था, जिसे देखते ही शबानी बाबा और रुस्तम खान ने सर झुका दिए। इस तस्दीक के बाद मलका जहां ने फ़र्त मोहब्बत में अपने बाजू फैला दिए और शहजादा खुर्रम ने आगे बढ़कर पहले माँ के कदम चूमे, फिर अम्मी हुजूर कहकर वालिहाना तौर पर उसके बाजू में समा गया। मलका जहां की आंखों से आंसू रवां थे। वो बेटे की पेशानी चूम रही थी और कहती जाती थी, मेरे बेटे, मेरे खुर्रम, मेरे चांद। शहजादा खुर्रम की आंखें भी भीग चुकी थी। माँ के प्यार ने उसका दिल गदास कर दिया था। कमरा में एक अजीब सा दर्द अंगेज सन्नाटा छा गया। उस सन्नाटे में सिर्फ दिल धड़क रहे थे। सभी माँ बेटे की इस मुलाकात से बहुत मुतासर हुए। मलका बर्राई हुई आवाज़ में बोली, मैं भी हैरान थी, मेरा खुर्रम बदल क्यों गया? अम्मी हुजूर, आपका खुर्रम कभी बदल नहीं सकता, ख्वाह क़यामत ही क्यों न गुजर जाए। माँ से मिलने के बाद शहजादा खुर्रम वज़ीर सल्तनत और सिपा सलार से भी बारी बारी बगलगीर हुआ। फिर कहने लगा, शबानी बाबा, रुस्तम खान, आप लोगों के दम कदम से मेरी ज़िंदगी की बहारें हैं। मैं जानता था शमशेर इक़्तिदार पर कब्ज़ा करने के लिए मेरे बुज़ुर्गों को रास्ता से हटा देना चाहता है, मेरी ज़िंदगी की बहारें लूट लेना चाहता है, मगर बखुदा मैं गाफिल नहीं था। मैंने वो हाथ काट दिए हैं जो आप पर उठने वाले थे। भला खुर्रम ये कैसे बर्दाश्त कर लेता कि एक डाकू की तलवार उन बुजुर्गों पर उठे जिन्होंने मुझे गोद में खिलाया और मेरे नाज उठाए थे। रुस्तम खान ने कहा, शहजादा अली, हम तो ये पार्चा पढ़कर दंग रह गए थे। इसमें वली अहद ने तैमूर को मशवरा दिया है, हम दोनों को चांद की 10वीं रात को ख़त्म कर दिया जाए। रुस्तम खान, वो दिन मेरी ज़िंदगी का आखिरी दिन होगा जब मेरी तलवार अपने बुजुर्गों के खिलाफ उठेगी। मैं उस सल्तनत, उस तख्त ताज को ठोकर मार दूंगा जो मुझे आप जैसे बुजुर्गों से बरगश्ता कर दे। शहजादा अली, रुस्तम खान की आवाज़ भर्रा गई। फिर उन्होंने देखा सफदर नगर के आहन मिजाज सिपाहसालार की आंखें फरते जज्बात में भीगती चली गईं और उसकी पलकों से आंसू टूटकर रुखसारों पर बहने लगे। शायद ज़िंदगी में पहली बार उसकी आंखों से आंसू टपके थे। वो गुलगीर लहजे में बोला, सल्तनत आपकी अमानत है, हम अपनी जानों पर खेल कर इसकी हिफाजत करते रहेंगे और दुश्मन हमारी लाशों को रौंद कर ही आपके तख्त की तरफ बढ़ सकता है। ये कहकर रुस्तम खान मलका जहां की तरफ मुतवज्जी हुआ। मलका हुजूर, मुझे रुख्सत दीजिए ताकि मैं अभी और इसी वक्त उस डाकू को गिरफ्तार करूं जो शहजादा बनकर शाही महल में दाखिल हुआ और इस वक्त वली अहद के कमरे में आराम कर रहा होगा। रुस्तम खान, अचानक मलका की बजाय शबानी खान ने जवाब दिया, उस लुटेरे की गिरफ्तारी तुम्हारा फ़र्ज़ है, मगर वो ज़िंदा गिरफ्तार होना चाहिए। अभी उसकी आवाज़ की गूंज भी ख़त्म न हुई थी कि दारोगा महल्लात खूबसूरत बेग लर्ज़ां व तरसां भागता हुआ कमरे में दाखिल हुआ और घबराई हुई आवाज़ में बोला, गज़ब हो गया मलके आलिया। शहजादा आली ने अपने पूरे महाफिज दस्ते को शाही महल में तलब कर लिया और तमाम मुसल्लह चौबेदारों को एक कमरे में बंद कर दिया है। मलका जहां ने कहा, वो परेशान न हो और मुख्तसर अल्फाज में सही वाक़या गौर से गुजार करे, मगर इस तसल्ली के बावजूद खूबसूरत बेग का खौफ दूर न हुआ। वो शहजादा खुर्रम को देख के बगैर कपकपाती आवाज़ में कहने लगा, मेरे जाने से पहले ही शहजादा आली अपने 30 शमशीर जनों को महल में बुला चुके और तमाम मुसल्लह चौबेदार और मुहाफिज गिरफ्तार कर लिए गए थे। जो ही मैं उनके कमरे में दाखिल हुआ, 2 शमशीर जनों ने मुझे जकड़ लिया और फिर शहजादा आली ने दरियाफ्त किया, दिलाराम कहाँ है? मैंने जवाब दिया, सुबह सिर्फ एक बार नज़र आई थी, फिर दिखाई नहीं थी। महल से निकलकर वो कहाँ जाती है, मुझे इल्म न था। मैंने लाख इनकार किया, मगर वो कहते रहे, तुम ज़रूर जानते हो और हमसे गद्दारी कर रहे हो। अगर तुमने उसके ठिकाने का पता न दिया तो कत्ल कर दिए जाओगे। अभी वो मुझे डरा धमका रहे थे। एक शमशीर जन भागता हुआ कमरे में दाखिल हुआ। उसने वली अहद को बताया, अभी अभी शाही कनीज़ शबानी बाबा और रुस्तम खान को अपने साथ लेकर मलका जहां के कसर में दाखिल हुई है। ये सुनते ही शहजादा आली खौफनाक लहजे में बोला, अच्छा हुआ वो दोनों अपने पाँव से चलकर मक्तल में पहुंच गए। आज उनकी मौत उन्हें शाही महल में घेर लाई है। फिर उन्होंने मुझे गुसल खाने में बंद कर दिया कि वापसी पर मुझसे निमटेंगे और अपने शमशीर जनों को हुक्म देने लगे, वो मलका जहां के कसर को इस तरह घेर लें कि कोई भी बचकर निकल न सके। मेरी किस्मत अच्छी थी कि गुसल खाने का अक़बी दरीचा मक़फ़ुल न था और किसी ने उस पर तवज्जो न दी थी।
میں فوراً پائیں باغ میں کود گیا اور بھاگتا ہوا یہاں پہنچا ہوں۔ سرکار، شہزادہ علی خون خرابے پر تلے ہوئے ہیں اور کوئی دم میں یہاں آیا چاہتے ہیں۔ تھوڑی دیر میں یہ قصر چاروں طرف سے گھیر لیا جائے گا، ابھی وقت ہے، یہاں سے نکل چلیے۔ اسی سنا میں شہزادہ خرم نے دوبارہ بھیانک آدمی کی شکل اختیار کر لی تھی۔ کم از کم خوبصورت بیگ کے فرشتوں کو بھی خبر نہ ہو سکی کہ اصل شہزادہ تو اس کے پاس ہی کھڑا تھا، جس نے ابھی ابھی اپنی حیت تبدیل کر لی ہے۔ جو ہی خوبصورت بیگ نے اپنی بات ختم کی، وہ کہنے لگا، امی حضور، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، میرے جانباز آپ کے قصر کی حفاظت کر رہے ہیں۔ میں جانتا تھا تیمور کی ہلاکت کے بعد وہ بیڑیا قتل و خون پر اتر آئے گا، اس لیے میں نے شہزادی گلبانو کو بھی یہیں بلا لیا ہے۔ ظریف کماندار شہزادی کو لے کر آیا ہی چاہتا ہے، ہم اسی کمرے میں شمشیر کا انتظار کریں گے۔ یہ کہہ کر شہزادہ نے دلارام کو اشارہ کیا۔ وہ قصر جہاں کے اس کمرے کی طرف لپکتی چلی گئی جس کے زینوں پر سروں کا خفیہ دہانہ کھلتا تھا۔ خوبصورت بیگ حیرت پاش نظروں سے بھیانک آدمی کی طرف دیکھ رہا تھا، جس کی معروف آواز نے داروغ محلات کو ورطہ حیرت میں ڈال دیا تھا۔ خوبصورت بیگ کی اطلاع غلط نہ تھی۔ چند ہی لمحوں میں شمشیر نے اپنے 30 شمشیر جنوں کے ہمراہ ملکہ جہاں کے قصر کو گھیر لیا۔ اس نے 20 آدمی قصر کے ارد گرد پھیلا دیے کہ کوئی آدمی باہر نہ نکل سکے، اور 10 ڈاکوں کو ساتھ لے کر غلام گردش کے اس حجرے کے سامنے نمودار ہوا جہاں ہر وقت 5 مسلح محافظ پہرا دیتے تھے۔ ان 5 نے ولی عہد کے حکم پر تلواریں اور نیزیں فرش پر ڈال دیے۔ دوسرے لمحے ڈاکوں نے ان کی مشقیں کس دیں۔ شاہ محل کے محافظ شہزادے کو اس روپ میں دیکھ کر دم بخود رہ گئے تھے۔ قصر جہاں کی کنیز بھی گرفتار کر لی گئی۔ اس نے تصدیق کی، وزیر سلطنت شبانی اور سپہ سالار رستم خان کچھ دیر پہلے ملکہ جہاں کے کمرے میں گئے تھے اور ابھی تک باہر نہیں نکلے، بلکہ دلارام بھی اسی کمرے میں موجود ہے۔ یہ مژدہ سن کر شمشیر کی خوشی کی حد نہ رہی۔ وہ تو صبح سے دلارام کی تلاش میں تھا۔ شمشیر نے صرف 2 آدمی کنیز اور محافظوں کی نگرانی کے لیے باہر چھوڑے، بقیہ 8 ڈاکوں کو لے کر کمرے خاص میں گھستا چلا گیا۔ چھوٹی سی راہداری عبور کر کے وہ 8 ننگی شمشیروں کے ساتھ بگولے کی سی تیزی سے اندر داخل ہوا۔ ملکہ جہاں مسند پر بیٹھی شبانی بابا اور رستم خان سے مصروف گفتگو تھی، جو دائیں بائیں کھڑے تھے۔ ان تینوں کے علاوہ کمرے میں اور کوئی نظر نہ آتا تھا۔ جو ہی ملکہ جہاں نے شمشیر کو اس طرف آتے دیکھا، چونکنے کی بہترین اداکاری کی اور مشتعل ہو کر مسند سے اٹھی۔ اس گستاخی کا کیا مطلب؟ ملکہ حضور، شمشیر طنزیہ لہجے میں بولا، کیا میں پوچھ سکتا ہوں رات کے وقت وزیر اور سپہ سالار یہاں کیا کر رہے ہیں؟ میں محل میں ان لوگوں کی موجودگی کا مقصد جاننا چاہتا ہوں۔ کیا تم شاہی محل میں اپنی موجودگی کا مقصد بتا سکتے ہو؟ ملکہ جہاں کے اس ذو معنی فکرے کو سن کر شمشیر بری طرح چونک اٹھا۔ کیا شاہی محل میں میری موجودگی غیر ضروری ہے؟ کم از کم اس کمرے میں تمہاری موجودگی قطعی غیر ضروری ہے۔ تو پھر آپ کی اطلاع کے لیے عرض کروں، میں اس کمرے میں آپ کے ان دونوں مشیروں کے سر لینے کے لیے حاضر ہوا ہوں۔ کیا بکتے ہو؟ اوہو، آپ تو ناراض ہو گئیں۔ پھر ادھر ادھر دیکھ کر بولا، میری اطلاع کے مطابق دلارام کو بھی اسی کمرے میں ہونا چاہیے تھا، مگر کہیں نظر نہیں آتی، شاید چلی گئی۔ ملکہ نے قہر آلود نگاہوں سے اسے دیکھا اور کچھ کہنے نہ پائی تھی کہ بغلی کمرے کے دروازے سے نکل کر ظریف کماندار کمرے خاص میں داخل ہوا۔ لیکن جو ہی اس نے 8 عدد ننگی شمشیروں کو دیکھا، مارے ڈر کے اچھل کر پیچھے ہٹنے کی کوشش میں گر پڑا، پھر ڈرتے ڈرتے سنبھلا اور اٹھ کر بغلی دروازے کی طرف بھاگا۔ شمشیر گھرج کر بولا، عبد المنان۔ ظریف کماندار انہی قدموں پر رک گیا، پھر خوف سے تھرتھرایا، کھامتا آگے بڑھا اور آ کر شمشیر کی ٹانگوں سے لپٹ کر گگیانے لگا، حضور، سرکار، میں بالکل بے قصور ہوں، مجھے معاف کر دیں، کھڑے ہو جاؤ۔ ظریف کماندار لرزتا کپ کپاتا کھڑا ہو گیا۔ شمشیر نے پوچھا، دلارام کہاں ہے؟ یہ سن کر ظریف نے گھبراہٹ میں اپنی جیب میں ٹٹولنا شروع کر دی، پھر ڈرتے ڈرتے بولا، میرے پاس تو نہیں ہے سرکار، ابھی ہم نے پوچھا تھا وہ کہاں ہے؟ تم اس کے خالہ زاد ہو، ضرور جانتے ہوگے وہ کہاں رہتی ہے۔ اپنے گھر میں سرکار۔ اس کا گھر کہاں ہے؟ جہاں وہ رہتی ہے حضور۔ شمشیر نے حیران ہو کر اس کی طرف دیکھا، کیا تم اس کا گھر نہیں جانتے؟ نہیں، ظریف کماندار نے نفی میں سر ہلایا، دراصل میں اس کا نقری خالہ زادہ ہوں، اصلی نہیں۔ شمشیر غصہ میں دانت پیسنے لگا، کیا تمہیں کسی نے شہزادوں سے گفتگو کرنے کی تمیز نہیں سکھائی؟ میرے ابا مرحوم نے سکھائی تھی حضور، مگر بھول گیا، اب آپ سے دوبارہ سیکھ لوں گا۔
آپ کو تمیز ضرور آتی ہوگی، کیونکہ آپ تو بالکل عصری شہزادے معلوم ہوتے ہیں۔ بے شک ہم تمہیں تمیز سکھائیں گے۔ یہ کہہ کر شمشیر نے تلوار اس تیزی سے گھمائی کہ اس کی گردن کے لیے ایک ہی وار کافی تھا، لیکن وہ بجلی ایسی صورت سے اچھل کر کئی قدم پیچھے ہٹا اور آداب بجا لایا۔ شمشیر کی تلوار جو پوری قوت کے ساتھ حرکت میں آئی تھی، اس کے اپنے ہی ایک ساتھی کی گردن میں پیوست ہو گئی۔ دوسرے لمحے اس کا لاشا فرش پر تڑپنے لگا اور خون کا فوارہ پھوٹ نکلا۔ شمشیر عبدالمنان کی پھرتی پر دنگ رہ گیا۔ وہ دور کھڑا اس سے فرشی سلام کر رہا تھا۔ اس نے دم توڑتے ہوئے ڈاکوں کی طرف دیکھا، پھر جنگل کے وحشی درندے کی طرح کچلیاں چمکاتا غراتا ظریف کماندار کی طرف بڑھا۔ ملکہ گرج کر بولی، یہ کیا بدتمیزی ہے؟ شبانی اور رستم خان سے پہلے عبدالمنان کا سر کاٹنا ضروری ہو گیا ہے، کیا اتنے سروں کا اچار ڈالو گے؟ ظریف کماندار نے فکرہ کسا۔ شمشیر غصے میں تلوار لہراتا اس کی طرف بڑھا ہی تھا کہ مان کمرے کے تاریک حصے میں ایک بھیانک قہقہا بلند ہوا، جسے سنتے ہی شمشیر کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ وہ اس آواز کو بخوبی پہچانتا تھا۔ انہی قدموں پر رک گیا۔ ظریف کماندار اسی اشارے سے اپنی طرف بلا رہا تھا، مگر شمشیر کی نگاہیں تو اس سیاہ حیولے پر مرتکز تھی جو آہستہ آہستہ اندھیرے کے خلاف سے نکل کر روشنی میں آ گیا تھا۔ شمشیر کے ہوش اڑ گئے۔ وہ اس کا پر اسرار دشمن تھا، وہی بھیانک آدمی۔ تم؟ شمشیر تھوک نگل کر رہ گیا، مگر جلدی سنبھلا اور بولا، آج تم زندہ بچ کر نہیں جا سکتے۔ یہ کہہ کر اس نے اپنے شمشیر زنوں کو حکم دیا وہ آگے بڑھ کر بھیانک آدمی کے پرزے اڑا دیں، لیکن اس کے ساتھیوں میں سے کوئی ٹس سے مس نہ ہوا۔ شمشیر نے غصہ بھری نگاہوں سے اس کی طرف دیکھا، پھر فوراً ہی اسے نیزوں کے وہ پھل نظر آئے جو اس کے ساتھیوں کی پشت میں چھپ رہے تھے۔ صرف شمشیر کے عقب میں کوئی نیزہ نہیں تھا۔ یہ خوفناک منظر دیکھ کر بدحواس ہو گیا۔ اسی لمحے عقب سے آواز بلند ہوئی، تم لوگ ایک قدم آگے نہیں بڑھو گے، تلواریں پھینک دو۔ مجبوراً ڈاکوؤں کو حکم کی تعمیل کرنا پڑی۔ شمشیر پاگل ہوا جا رہا تھا۔ بھیانک آدمی کا کہا پھر بلند ہوا، دوست، سنا ہے تم شمشیر زنی میں بڑے ماہر ہو اور تمہارا نام بھی شمشیر ہے، کیا بکتے ہو؟ شمشیر نے جرأت دکھائی، میں شہزادہ خرم ہوں۔ اگر شہزادہ خرم تم ہو، بھیانک آدمی نے ایک ہی جنبش میں داڑھی مونچھ اتار کر پھینک دی، تو پھر میں کون ہوں؟ اب شمشیر کے سامنے شہزادہ خرم اپنی اصلی شکل صورت میں کھڑا تھا۔ یہ ناقابل یقین منظر دیکھ کر اس پر گویا برق آسمانی ٹوٹ پڑی۔ خوف سے اچھل کر پیچھے ہٹا، مجھے دیکھ کر ڈر گئے؟ سانگا جنگل میں تم نے میرے سواروں کو دھوکہ سے گھیر کر مارا، لیکن شاہی محل میں آ کر خود دھوکہ کھا گئے ہو۔ میں جس رات چاہتا میں تمہیں آسانی سے قتل کر سکتا تھا۔ تمہاری شہرگ ہر وقت میرے خنجر کی زد میں تھی، لیکن میں تمہیں زندہ گرفتار کرنا چاہتا تھا۔ شہزادہ کو غافل پا کر شمشیر نے اس پر یکلخت اس تیزی سے حملہ کر دیا کہ ملکہ جہاں کے ہونٹوں پر چیخ سی تڑپ کر رہ گئی، مگر خرم غافل کب تھا۔ اس نے وار بڑی خوبصورتی سے روکا اور بولا، تمہاری یہ حسرت بھی پوری ہو جانی چاہیے۔ شمشیر بھوکے درندے کی طرح اچھل اچھل کر پے در پہ وار کرتا رہا، مگر خرم نے اس کا ہر وار بڑی پھرتی سے روکا۔ چند لمحوں میں شمشیر ہانپنے لگا۔ اب خرم کے حملے شروع ہوئے۔ شمشیر بری طرح خوفزدہ ہو گیا، کیونکہ ہر حملہ جان لیوا تھا۔ وہ بڑی مشکل سے بچتا رہا۔ اسے تکا کر بدحواس کر کے شہزادہ خرم نے اس کے دائیں پہلو میں شمشیر لہرائی اور اس کے نوک لباس کو چیر کر شمشیر کے بدن پر خونی لکیر کھینچ گئی۔ شمشیر کرب آمیز آواز میں چلایا۔ شہزادے نے دوسری لکیر اس کی کلائی پر کھینچی اور اچانک ایسا ہاتھ مارا کہ شمشیر کے ہاتھ سے شمشیر نکل گئی اور چند سے فرش پر گر پڑی۔ شمشیر خوفزدہ ہو کر پیچھے ہٹا۔ اسی لمحے خرم نے تلوار کی نوک اس کے شہرک پر رکھ دی اور ڈاکو کا بدن ٹھنڈے پسینے میں بھیگ گیا۔ ملکہ جہاں، شبانی خان، رستم خان، خوبصورت بیگ اور اس سے پرے شہزادے گلبانو، دلارام اور بنت شاہو سب کے سب شہزادہ خرم کی شمشیر زنی پر اش اش کر اٹھے۔ اسی وقت ظریف کماندار بیرونی دروازے سے کمرے میں داخل ہوا۔ نہ جانے وہ کب باہر چلا گیا تھا۔ اس کے پیچھے پیچھے شہزادہ خرم کے جانباز 15-16 ڈاکوؤں کو ہانپتے ہوئے اندر لائے، جن کے ہاتھ پشت پر بندھے ہوئے تھے۔ تمام ڈاکوؤں کو ایک کونے میں جمع کر دیا گیا، جہاں بازوں کے نیزوں کے پل ان کی پسلیوں میں چھپ رہے تھے اور تلواریں سروں پر چمک رہی تھی۔ ظریف کماندار ان سے فارغ ہو کر پہلے ملکہ جہاں کے حضور جھکا، پھر شہزادہ خرم کو تعظیم دیتا ہوا شمشیر کی طرف پلٹا۔ سرکار والا تبار، دیکھیے عبدالمنان کے جوہر۔
तुम्हारे लोमड़ों को किस तरह बांध लिया। 6 गीदड़ भागने की कोशिश में मौत के चुंगल में पहुंचा दिए गए, जहां वो हमांगते फिरेंगे। पिदरम शमशेर बूद। फिर वो शमशेर के सामने किसी लड़ाकी औरत की तरह हाथ नचाता और तमस्खर उड़ाता हुआ कहने लगा, अबे गांबड़, तू शहजादा खुरम ज़ीशान तो बन बैठा, मगर शहजादा के बचपन के दोस्त को न पहचान सका। मैं अब्दुलमनान नहीं, ज़रीफ का मानदार हूँ, शहजादा खुरम के अतालिक अव्वल का बेटा और बचपन का दोस्त। क्या अब मैं तुझे दिलाराम के घर का पता बताऊं? वो अंगूठे शहादत से अपना सीना ठोंकता हुआ बोला, ये है उसका घर। सब लोग ज़रीफ कमांदार की बातों पर मुस्कुराने लगे। दिलाराम ने खुद को शर्म से नीली और शहजादी गुलबानों की ओट में छुपा लिया था। इधर शमशेर की ये हालत कि काटो तो लहू न था बदन में। वो अपने ख्याल के मुताबिक शाही महल में एक नाटक खेल रहा था, मगर जो ड्रामा उसके साथ खेला जा रहा था उससे गाफिल रहा। अब ये ड्राप सीन बिल्कुल वैसा ही था जैसा शहजादा खुरम चाहता था। खुरम और शमशेर की शक्ल हैरत अंगेज तौर पर मिलती थी, एक पर दूसरे का गुमान होता था। फर्क था तो आवाज़ में, कोई जहरी इम्तियाज था तो सिर्फ इतना कि शमशेर के एक कान की लौ कटी हुई थी। इस मुशाबियत ने सबको हैरान कर दिया। शहजादी गुलबानो नीम तारीख गोशे में तस्वीर हैरत बन के रह गई। वो शहजादा खुरम के धोखे में एक डाकू से प्यार करती रही थी। अचानक मलका जहां आगे बढ़ी और शमशेर के बिल्कुल सामने आकर रुकी। उसकी आवाज़ ने तिलिस्म महवियत तोड़ दिया। शमशेर, तुमने डाके मारे, लोगों को लूटा, बेगुनाहों को कत्ल किया, सबसे बढ़कर यह कि हुकूमत और आवाम को धोखा दिया। नकली शहजादा बनकर एक माँ के जज्बात और एक शहजादी की इज़्ज़त और मोहब्बत से खेलने की कोशिश की। तुम्हारे जुर्म इतने ज़्यादा, इतने भयानक है कि इनके सामने मौत की सज़ा भी कोई मानी नहीं रखती। इसके बावजूद हम तुम्हारा बयान सुनेंगे, तुम्हें सफाई का मौका देंगे। हमें बताओ, तुम कौन हो, कहाँ पैदा हुए, तुम्हारे माँ बाप कहाँ रहते हैं? शमशेर ने मलका की आंखों में झांका, शायद वो उन पर रहम की झलक तलाश कर रहा था। फिर उसने नजरें छुड़ा लीं और डूबी सी मदम आवाज़ में कहने लगा, मैं कुछ नहीं जानता। मेरे माँ बाप कौन थे, कहाँ रहते थे, क्या करते थे, मैंने उनकी सूरत देखी न उनके नाम सुने। शायद वो मेरे पैदा होते ही मर गए थे, शायद विलादत के बाद उन्होंने मुझे कूड़े के ढेर में फेंक दिया या किसी बुर्दा फरोश के हाथ बेच दिया था। मैं कुछ नहीं जानता। वो गरीब थे या अमीर, मोहताज थे या गनी, रहम दिल थे या जालिम, मुझे इल्म नहीं। मैंने सांगा जंगल की एक शिकस्ता हवेली में होश संभाला और दरिंदों की आवाज़ें सुनता जवान हो गया। सांगा जंगल में सरदार ने मेरी परवरिश की, मुझे डाका जानी सिखाई। उसके साथ 5 और डाकू उस हवेली में रहते थे, बड़े खौफनाक, बड़े भयानक, मगर अपने सरदार का हुक्म बेचूं व चुरा मानते थे। सरदार उस वक़्त जब मेरा बचपन सिर्फ 3 साल का था, मुझे किसी बस्ती से उठा लाया था। मैं उस बस्ती के बारे में भी कुछ नहीं जानता। उसी ने मेरा नाम शमशेर रखा, मेरी परवरिश की और मुझे अपने पेशे का वारिस बनाया। मैं 17 साल का था जब वो मर गया और डाकू ने मुझे अपना सरदार बना लिया, क्योंकि मैं बहादुर और दलेर था। 1-1.5 साल के अंदर मैंने साथियों की तादाद बढ़ा ली। जंगल की हवेली को तामीर व मरम्मत के बाद एक मजबूत पनागाह बना दिया, जहां हम कानून के मुहाफ़िज़ों और जंगल के दरिंदों से महफूज थे। मेरी किस्मत में डाकाजानी लिखी थी, लोगों से छीन झपट कर खाना मेरा मुकद्दर बन गया था। अगर बचपन में सरदार के बजाय मुझे कोई फ़कीर अगवा कर लेता तो शायद मैं भी आज बाज़ारों में भीख मांग रहा होता। अगर मैं किसी अच्छे आदमी के हाथ लगता तो ज़रूर अच्छा आदमी बनता, मगर मुकद्दरात अटल हैं। बचपन की तरबियत ने मुझे डाकू बना दिया। लाची खान मेरा एक नायब था। एक रोज़ उसने ये इंकशाफ करके मुझे हैरान कर दिया कि मेरी शक्ल हूबहू सफदरनगर के वली अहद शहजादा खुरम ज़ीशान से मिलती है, जो पहाड़ी किला में तालीम व तरबियत हासिल करने के बाद अनकरीब सफदरनगर लौटने वाला है। अगर उसे हलाक करके मैं खुद शहजादा खुरम बन जाऊँ तो सफदरनगर की बादशाहत मुफ्त में हाथ आ सकती है। चुनांचे लाची खान के ज़रिए हमने शहजादा खुरम को सांगा जंगल में घेर लिया, लेकिन मेरी बदनसीबी के वली अहद बच निकलने में कामयाब हो गया। मैंने सल्तनत पर कब्जा करने का जो मंसूबा बनाया था उसमें नाकाम रहा। ये है मेरी कहानी। अब आप जो सज़ा देना चाहें दें, मैं रहम की दरख्वास्त नहीं करूँगा, क्योंकि जब मैंने किसी पर रहम नहीं किया तो किसी से रहम क्यों मांगूँ। ये रुदात सुनकर शमशेर खामोश हो गया और कमरे में एक बोझल सा सन्नाटा छा गया। अचानक मलका जहां की आवाज़ सुनाई दी, तुम अपने माँ बाप के बारे में कुछ नहीं जानते?
نہیں، صرف اتنا یاد ہے، سردار کے پاس آنے سے پہلے غالباً میں کسی درویش کے پاس رہتا تھا۔ ایک مرتبہ خود سردار نے بتایا تھا کہ وہ ایک فقیر تھا۔ اچانک ایک بھاری اور پررعب آواز نے سب کو چونکا دیا۔ ملکہ حضور، یہ آپ کو کچھ نہیں بتا سکے گا کیونکہ خود نہیں جانتا، مگر میں ابھی راہداری میں کھڑے ہو کر شمشیر کی کہانی سنی ہے اور اب آپ کو بتا سکتا ہوں یہ کون ہے۔ سب کی نظریں دوڑ کر دروازے پر مرتکز ہو گئیں، جہاں گونا بستی کا شیخ چاندی کے موٹ والا بھاری عصا لیے سردار شاہو کے ساتھ کھڑا تھا۔ وہ بولا، شمشیر کی حقیقت بیان کرنے سے پہلے میں یہ معلوم کرنا چاہتا ہوں، سردار شاہو کی بیٹی نیلی کہاں ہے؟ وہ بستی سے نکل کر شہر کی طرف آئی تھی، پھر لوٹ کر نہیں گئی۔ ہم دونوں اسی کی تلاش میں آئے ہیں۔ ملکہ کے بجائے جواب شہزادہ خرم نے دیا، محترم شیخ، نیلی بالکل محفوظ اور اس وقت یہیں موجود ہے۔ نیلی نے بھی، جو شہزادی گلبانو اور دلارام کے ساتھ نیم تاریک گوشے میں کھڑی تھی، اپنے مرشد روحانی کی آواز سن لی۔ وہ دروازے کی طرف لپکی اور شیخ کے پاس پہنچ کر ادب سے جھک گئی، پھر اس نے اپنے بابا کو سلام کیا۔ ملکہ جہاں نے حیرت سے شیخ کی طرف دیکھا، تم شمشیر کے متعلق کیا جانتے ہو؟ شیخ نے بنت شاہو کے سر پر ہاتھ کا سایہ کرتے ہوئے جواب دیا، ملکہ حضور، آپ کے ایک بیٹے نے اس غریب لڑکی کو زندگی بخشی، مگر آپ کا دوسرا بیٹا اس بیچاری کی جان لینے پر تل گیا۔ دوسرا بیٹا؟ ہمارا کوئی دوسرا بیٹا نہیں۔ ملکہ عالیہ، آپ بولتی ہیں، آپ کے ہاں تمام بچے پیدا ہوئے تھے اور یہ بدبخت شمشیر آپ ہی کا فرزند اول جواں بخت ہے۔ جواں بخت کا نام سن کر ملکہ یوں تڑپی جیسے کوئی ننھا سا چوزا اس کے پاؤں تلے آ گیا ہو۔ ساتھ ہی شہزادہ خرم نے شمشیر کے حلق سے تلوار ہٹا لی۔ جواں بخت؟ بے شک ہمارے جڑواں بچے کا نام یہی تھا، مگر وہ تو پیدا ہوتے ہی فوت ہو گیا تھا۔ مردہ بچے کی تجہیز و تکفین سلطان مرحوم کے چھوٹے بھائی شہزادہ اورنگ شہریار کے سپرد کی گئی تھی، لیکن جس نے اسے باغ نوروز میں دفن کر دیا تھا۔ چنانچہ جواں بخت کی قبر باغ نوروز میں آج بھی موجود ہے۔ آپ بجا فرماتی ہیں، شیخ نے جواب دیا، باغ نوروز میں ایک ننھی سی قبر کھودی گئی تھی، لیکن اس میں جواں بخت دفن نہیں ہوا تھا۔ تمہیں کیا معلوم؟ مجھے سب کچھ معلوم ہے سرکار۔ آج آپ کو اس راز سے آگاہ کیے دیتا ہوں جو آپ سے چھپایا گیا تھا۔ شیخ ایک لمحہ رک کر بیان کرنے لگا،